بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وائس آف پبلک ساتھ آپ کا میزبان اصغر تھیم۔ بیلا منڈا کے ہاتھ میں پسٹل ہے اور اس سے فائر چل گیا ہے۔ اس سارے قتل کی اور اس سارے فائرنگ کی حقیقت کیا ہے، اس ویڈیو کو دیکھیں، اس بات پہ بات کرتے ہیں۔ فائر کی آواز کی دعائی بھائی جان فائر میرے کو ہوتی ہے۔ تھوڑی کرتا ہے؟ ہاں ایک منٹ ہو میری گل ذرا سنو۔ یہ مبشر یار گل تو سنو مبشر بھائی جان، گل تو سنو۔ یہ فائر ہونے میرے کو ہوتی ہے، میں چیکنگ کرنا پیا میں پسٹل دی، میرے کو پتہ کو نہیں بیچی دینا وہ پیا کیسے رہنا تو میرا دماغ نہیں چلتا پیا یار پسٹل شریف آدمی تیرا کیا کام ہے نا پسٹل آنا یار سیکورٹی واسطے رکھے میرے کو پتہ کوئی نہیں دے چوہے پہ مطلب گھوڑا لگا ہوا اور وچ گولی چڑھی ہوئی، میرے کو پتہ کو نہیں، سامنے بیٹھا ہی تھا، فائر لگ گیا میرے کو۔ یار یہ کیا کر دیتے مرشد یار واللہ بھائی میں جان بوجھ کے کوئی نہیں کیتا، ٹھیک ہے، میرے کو مطلب اچانک نکل گیا، میں سامنے بیٹھا ہی تھا، میرے کو پتہ نہیں لگا بھی مطلب لگ ویسی، میرے کو پتہ خالی ہے، میری زبان لڑکھڑانی کھڑی ہے، میرے کو سمجھ نہیں لگا کیا کرنا۔ کھیڈن والے پور رہے ہیں یار واللہ میں کھیدا کو نہ پیا، قسم سے واگے نہ تو میں کھیدا کو نہ پیا، بس اچانک میرے کو غلطی نال تھی گیا بھائی۔ غلطی نال ہی مرشد یہ جی غلطی ہوندی ہے بھائی ہن جان کتنی کتنا غلطی نال تھی گیا میرے کو، جان کے بھی پتہ ہی ہے خطرناک چیز ہے، وہ پہ چیکنگ پہ تھی ہے یار نہیں سمجھ آئی نا تو بیگ دے گا موسن میں وہ جلے فائر لگ گئی کو نہ وہ دیکھ کے بھاج گیا۔ بس میں کیا کرنا ہے دسو میرا نہیں ہوں ذہن کام کرنا پہ کیا کرنا ہے، میں تو صحیح تو بن جائے گا یہ جانے تو میں جانا، میں پہ ہینڈل کر گنسا تو صحیح تھا راسو تو پھنس ویسو۔ یار گل سنو نا، مطلب اتوالے تے پے ویسی نا یہ مسئلہ وہ یار میں یہاں پہ مینج کر گنسا ہوں، جو تھی منا یہ تھی مبشر ہے مرشد میں چیک کیتی بیٹھا بھائی جان، چیک کیتی بیٹھا کوئی نہیں، بالکل ختم تھی گئے ایکسپائر تھی گئے بندہ مار کے کوئی نہیں یار مطلب۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ اس کا ایک دوست اندر آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ آپ فائر کی آواز آئی ہے، کہاں فائر ہوا؟ تو اس نے کہا یہ دیکھیں یہ سامنے پڑا ہوا ہے، مجھ سے غلطی سے فائرنگ ہو گئی اور یہ مر گیا ہے۔ وہ کہتا ہے یار تو نے ایسا کیوں کیا؟ وہ کہتا ہے اب ہو گیا ہے یار، میں اس پہ کیا کر سکتا ہوں، غلطی سے فائر چل گیا ہے۔ وہ کہتا ہے مجھے دیکھنے دو شاید یہ زندہ ہو۔ کہتا ہے نہیں میں اس کی تصدیق کر چکا ہوں، یہ بیچارہ مر چکا ہے، اب غلطی ہو گئی ہے تو بچایا، اب اس کا کیا کریں؟ پھر کہتا ہے یار اب میں نے جان بوجھ کے تو نہیں مارا۔ اس سارے معاملے کو ڈسکس کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پچھلے دنوں آپ نے جب سنا کہ بیلا منڈا کا والد اغوا ہوا اور اس پہ جناب بہت سارے لوگوں نے جناب یہی ویڈیوز بنائی کہ آپ نے ویوز حاصل کرنے کے لیے سب کچھ کیا ہے، اور پھر جناب یہ سارے معاملے کے اوپر آپ کو بڑی تکلیف ہوئی، آپ بیلا منڈا کی طرف سے بھی یہ ویڈیوز آئیں کہ یار مہربانی کریں، ہم اس وقت آزمائش کا شکار ہیں اور آپ لوگ جناب جھوٹی خبریں چلا کے جناب ہمارے معاملات کو اور ہمیں تکلیف دے رہے ہیں۔ اور اس کے بعد آخرکار آپ کی والدہ نے قرآن اٹھا کے یہ واسطہ دے کے یہی کہا کہ ان لوگوں کا بھی کیا کہنا کہ جنہوں نے جناب ہمارے اس کیس کو ایک مہمہ بنا دیا ہے اور عجیب سے عجیب ویڈیو بنا کے ہمیں جناب ہماری تکلیف کو دگنا کر دیا ہے۔ تو بہرحال اس سارے تناظر میں بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ شہزاد صاحب اور بیلا منڈا صاحب، آپ بھی اگر یہ پہلے اس طرح کے فرینک نہ کرتے ہوتے، جھوٹ نہ بولتے اور یہ صرف ویوز حاصل کرنے کے لیے اس طرح کا مذاق نہ کرتے رہتے، تو آج آپ کے اوپر اتنے بڑے معاملے کے اوپر کہ آپ نے بیت اللہ کے اندر کھڑے ہو کے رو کے جناب لوگوں کے سامنے یہ کہا کہ میرے ساتھ یہ ہو گیا ہے، میرا والد کھو گیا ہے، اب میں واپس آ رہا ہوں، میں جناب یہاں کیا کرنے آیا تھا اور جناب میرے ساتھ پیچھے کتنا بڑا حادثہ ہو گیا ہے، اور پھر بالآخر جناب آپ نے کہا جی پنجاب پولیس زندہ باد فلاں فلاں۔ تو اب بھی جب ان چاروں ملزمان کے قتل کیے جانے کے بعد بھی آپ کی انہی باتوں کی وجہ سے، ان حرکتوں کی وجہ سے اب بھی لوگ پولیس کے اس واقعے کے اوپر شک کی نگاہ سے دیکھ رہی ہے۔ لوگ اب بھی یہ ویڈیوز بنا رہے ہیں کہ جن لوگوں کو مارا گیا ہے کیا وہ قاتل تھے، کیا وہ ڈکیٹ تھے، کیا وہ اغواکار تھے، کیا وہ وارداتی تھے، نہیں اس پہ کمیشن بنایا جائے۔ اس سارے وقوعے کو ابھی بھی لوگ شک کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں۔ اس سارے میں سمجھتا ہوں اس کا مرکزی کردار آپ ہے۔ اگر آپ جناب یہ جھوٹ کا سارا نہ من کر یہ کسے نہ چلاتے، یہ ویوز آپ یہ کہتے ہیں لوگوں کو کہ آپ جناب ویوز حاصل کرنے کے لیے جناب ہمارے ساتھ ایسا کر رہے ہو، آپ ایسا کر رہے ہو کہ جناب آپ کی ویڈیو جناب فاریو پہ چلے جائے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہی سارا قصہ تو تم نے کیا، یہی ساری چال چلن تو تم چلتے رہے کہ ویوز حاصل کرنے کے لیے تم نے جناب اس طرح کے فرینک کیے، جھوٹ بولے، کبھی تم نے کیا سے کیا معاملہ کیا، کبھی کہا میرا بھائی دوسری شادی کر رہا ہے، کبھی وہ کہتا ہے نہیں جی آپ پہلے سے میں شادی کر رہا تھا، اب یہ میری بہن ہے، ہم یہ ساری سٹوری چلا رہے تھے۔ یہ سارے پاپڑ تو آپ نے پیلے، اور جب وہی ساری چپیڑیں
آپ کو واپسی پہ چلنے آپ کے پر چلیں، آپ کے منہ پہ دوبارہ وہی چپیڑے جب واپسی آئیں تو پھر آپ کو بڑی تکلیف ہوئی اور بڑا احساس ہوا۔ تو اس سارے تناظر میں میں ان تمام لوگوں سے، ان تمام یوٹیوبر سے، حکیم شہزاد سے بھی میں اس موقع پہ یہ کہنا چاہتا ہوں، خدا کے لیے جھوٹ چھوڑ دیں۔ وہ جناب جتنے بھی یوٹیوبر جنہوں نے جناب اب یہ مذاق سمجھا ہے اس چیز کو کہ جناب آپ ویڈیوز بنائیں، بات کریں، آپ جناب ایک چیز کو لے کے بیٹھ جاتے ہیں، آپ کو اس چیز کا اندازہ نہیں ہے کہ جھوٹ کسے کہتے ہیں۔ آپ اس حدیث کو یاد رکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے فرمایا گیا، کیا مومن قتل کر سکتا ہے؟ کہا ہاں کر سکتا ہے۔ کیا مومن چوری کر سکتا ہے؟ کہا ہاں کر سکتا ہے۔ کیا مومن زنا کر سکتا ہے؟ ہاں یہ کر سکتا ہے۔ ایک نے فرمایا کیا یا رسول اللہ مومن جھوٹ بول سکتا ہے؟ آپ نے کہا سارے گناہ مومن کر سکتا ہے، جھوٹ نہیں بول سکتا۔ آپ اس تناظر میں اپنے آپ کو تولیں کہاں کھڑے ہیں؟ آپ کی ساری زندگی جھوٹ پہ کھڑی ہے، آپ کے سارے ولاگ جھوٹ پہ کھڑے ہیں، آپ کی ساری ویڈیوز جھوٹ پہ کھڑی ہیں۔ جب یہی چپیڑے آپ کی طرف چلنا شروع ہوئی ہیں پھر آپ کو بڑی تکلیف ہوئی ہے، تو خدا کے لیے اب بھی عزم کر لیجئے۔ اب بھی میں آپ کو ویلا منڈا صاحب یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جھوٹے فلرٹ، یہ اس طرح کے ولاگ، اس طرح کے ویوز حاصل کرنے کے لیے آپ اس طرح کے جناب پروگرام چھوڑ دیں۔ اگر آپ اب بھی تائب ہو جاتے ہیں کہ یہ جو وقوع آپ کے ساتھ ہوا ہے یہ آپ کے لیے باعث خیر ہے۔ اگر اس سب کے باوجود بھی کتنی بڑا صدمہ تکلیف آپ نے دیکھی، کتنے دن آپ کا گھر اس پریشانی کا شکار رہا، اور اس کے بعد آپ کو بہر اللہ تعالیٰ نے آپ کو پھر خوشی کی خبر دی، اس کے بعد اب بھی اگر آپ اس سے نصیحت حاصل نہیں کرتے تو آپ جیسا بدقسمت پھر کوئی نہیں ہے۔ پر بہرحال دیکھتے ہیں وقت آنے کے ساتھ ساتھ آپ اپنے آپ کو کیسا ثابت کرتے ہیں۔